بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستوں, میں آپ کا ہوسٹ محمد عمران, آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا چینل پی کے جانور. سب سے پہلے پلیز دوستوں ویڈیو کو لائک کریں, چلتے آگے. یہ گائے آپ کی خدمت میں لے کر آئے جو کہ فریزین اور جرسی میں کراس ہے. ماشاء اللہ ایک اچھا دودھ دینے والی یہ چیز ہوتی ہے. یہ دوسرے صوبے میں گائیں, لوکیشن اس کی خوشاب ہے, بھائی کا کال اور واٹس ایپ نمبر سکرین پہ دیا ہوا ہے, اور یہ گائے فار سیل ہے. دوسرے صوبے میں پورا ہفتہ نکالتی, یہ دیکھیں ابھی تک ہوا نہ اس کا بالکل ڈیل, ابھی اس نے مکمل بنایا بھی نہیں. ہفتہ نکالتی ظاہر سی بات ہے, ابھی ہوا نہ بنائے گی مکمل, ہفتہ نکالتی ہے. تو دوسرے صوبے میں ماشاء اللہ جو فریزین اور جرسی ہوتے ہیں, ایک اچھا کراس اور ایک اچھا دودھ دینے والی. اگر میرے کسی بھائی ویر کو چاہیے تو بھائی سے ڈائریکٹ رابطہ کر کے سودا فائنل کر سکتے ہیں. لوکیشن اس کی خوشاب ہے. تو جو بھائی اس کی ڈیمانڈ کر رہا ہے 1,90,000, 1,90,000 کر رہا ہے, پیار شفقت کافی کریں گے انشاءاللہ جب آپ رابطہ کریں گے. تو اس لیے دوستوں ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیں, جس بھائی نے اگر کوئی خریدنی ہو تو ان سے رابطہ بھی کریں. میں اجازت چاہتا ہوں, دعا میں یاد رکھیے گا, ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ. Thank you.